वेलकम टू न्यूज़ वाइज। मैं हूं आरिफा नूर। आज प्रोग्राम में सबसे पहले हम जिक्र करेंगे पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज का और उसकी जो लीडर है मरियम नवाज साहिबा का। गुज़िश्ता रोज़ अपने कई माह की खामोशी को उन्होंने तोड़ा। इस्लामाबाद वो आई और नैब की हिरासत से जो ज़मानत पे रिहा हुए हैं शाहिद खाकान अब्बासी साहब और एहसन इकबाल साहब, उनसे उन्होंने मुलाकात की और दोनों को मुलाकात करते वक्त उन्होंने मीडिया से भी गुफ्तगू की। मरियम नवाज साहिबा ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए ये वाज़े किया कि उनकी जो खामोशी थी पिछले कुछ महीनों की, वो सिर्फ इसलिए थी क्योंकि उनके वालिद नवाज शरीफ साहब जो है वो बीमार हैं। और उन्होंने ये भी कहा कि अगर पार्टी लीडरशिप चाहेगी तो मरियम नवाज साहिबा जो हैं वो मुतहरिक हो जाएंगी और उनको इसमें कोई हिचकिचाहट नहीं होगी। उन्होंने ये भी कहा कि वो 2 दफ़े जेल जा चुकी हैं, मगर इसकी वजह से भी उनकी जो जमहूरियत से कमिटमेंट है, सिविलियन बालादस्ती से कमिटमेंट है, उसमें कोई फ़र्क नहीं पड़ा, पर शायद ये कमिटमेंट जो है उनकी ज़्यादा मजबूत ही हुई है। मरियम नवाज साहिबा की जो खामोशी है, जिसके ऊपर बहुत बहस मुबाहिसा और तज्जिया होता रहा है पिछले महीनों में, वो एक ऐसे वक्त में टूटी है जब नवाज लीग के अंदर से जो आवाज़ें आ रही थीं या उसकी जो खबरें आ रही थीं नवाज लीग के बारे में, वो ये थी कि पार्टी के अंदर भी क़यादत के ऊपर सवाल उठाए जा रहे हैं, तनकीद हो रही है। और कुछ लोगों ने तो यहाँ तक कहा कि शहबाज शरीफ साहब को अब फौरन मुल्क वापस आ जाना चाहिए। और दूसरी तरफ ये भी इत्तला आई है कि पंजाब के जो कुछ MPs हैं वो इतने नाराज़ हैं सीनियर क़यादत से कि वो जाके चीफ मिनिस्टर बुज़दार साहब से भी मिले और उन्होंने पब्लिकली शोज़ में बैठ के तनकीद भी की अपनी पार्टी लीडरशिप के बारे में। सारे इशू पे बात करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद सेनेटर डॉक्टर मुसद्दिक मलिक साहब, सीनियर रहनुमा मुस्लिम लीग नवाज। वेलकम टू द शो सर। सर, अब सवाल तो आपको पता है, उसको क्या दोहराऊं? जवाब भी दे दिया। नहीं, जवाब तो नहीं दिया मैंने, सिर्फ उसकी जो सर्कमस्टांसेस हैं वो बयान किए। इस जवाब जो आपने खाका खींचा है, इसके बाद अब आप क्या सवाल पूछेंगी? सर, अब ऐसे तो ना करें ना, वक्त भी तो पूरा करना है सेगमेंट का। ये बात आप जाती तो ना करें ना, आप आ ही गए इतनी दूर स्टूडियो में बैठे, माफी तो चाहता हूं, बताए मैंने ना। जो भी कहा आप काट दीजिए। बिल्कुल, ये नो यू मेकिंग इट साउंड एज इफ देयर इज नो रीजन टू डू दिस शो। नहीं, मुझे ऐसा लगा कि आपने तमाम, मैंने वो बड़े बैठ के मैं सब कुछ तो आपने कह दिया। नहीं, सर, आई एम श्योर यू विल बी एबल टू एम्ब्रॉयडर इट इवन फर्दर। बताएं मरियम नवाज साहिबा इतने महीनों के बाद क्यों बोली हैं? देखिए, एक तो जिस तरह का इस वक्त ऑपरेशन चल रहा है, आपने देखा है कि राना सनाउल्लाह साहब पे 15 किलोग्राम हेरोइन डाल के और अल्लाह की कसमें खा के कि हमारे पास वीडियो मौजूद है, जो उसका नतीजा निकला वो आपके सामने है। खुदा को हाजिर नाजिर जान के कहा कि वीडियो मौजूद है, अभी देते हैं, फिर कहा कि अदालत में देंगे, फिर कहा मुनासिब वक्त पे देंगे, फिर उनके डायरेक्टर जनरल ने कहा कि वीडियो तो मौजूद नहीं है। तो इस तरह की तमाम चीज़ें हो रही हैं। आपने अभी वो हाई कोर्ट के जो ज़मानत के फैसले आए हैं, सिर्फ ज़मानत में जो उन्होंने केसेस के मुतालिक तबसरा किया है वो भी आपने देख ही लिया है, जिसमें उन्होंने कहा कि एहसन इकबाल साहब के मुतालिक तो उन्होंने कहा कि महवे हैरत हूँ, यानी कमाल हो गई, आप ये क्या बात कर रहे हैं, इन्होंने ठेका दिया। उन्होंने कहा नहीं, उन्होंने कहा जिनने दिया उनसे बात की, उनको पकड़ा, उनका नहीं, उनको तो नहीं दिया, लेकिन ये वहां पे इलाके में गए थे, इन्होंने निशानदेही की, तो उन्होंने कहा आप निशानदेही करने वाले को पकड़ रहे हैं और इस बात पे पकड़ रहे हैं कि उन्होंने मंसूबा मुकम्मल किया, और इस बात पे पकड़ रहे हैं कि आपने जो नहीं कर रहे थे उनको क्यों ना नहीं करने दिया और आपने क्यों कर डाला। ये करप्शन इस मुल्क में आपने वो भी देख लिया। फिर शाहिद खाकान अब्बासी साहब के भी केस के अंदर उन्होंने जो चीजें सामने रखी कि आप एक कंसल्टेंट की बुनियाद के ऊपर, जिसे USAID ने रखा था। अब ये तमाम खाका मैं क्यों खींच रहा हूँ? मैं आपको इसी तरह ख्वाजा साद रफीक साहब की बात सुना सकता हूँ, उनके भाई सलमान रफीक साहब की बात सुना सकता हूँ, बाकी तमाम लोग जो कह दो बंद की सहूबतें बर्दाश्त कर रहे हैं उन तमाम का जिक्र कर सकता हूँ। लेकिन जब वो बाहर आते हैं, वो तमाम मुसीबतें काटने के बाद, कुछ लोग 7 महीने बाद, कुछ 5 महीने बाद, कुछ 3 महीने बाद, और कुछ तो अभी तक जेल में है, तो फिर मेरे ख्याल में ये फ़र्ज़ बनता है कि ऐसे मौके पे उन्हें जाके उनको कम से कम उनका आसरा बना जाए, उनके साथ खड़ा हुआ जाए और इस बात का इजहार किया जाए कि हम सब रिस्पेक्ट करते हैं इस तरह की कुर्बानी की। और उसी कुर्बानी को सेलिब्रेट करने के लिए वो आई और उनके घर गई बाकायदा, और आपने देखा कि सिर्फ उनके घर के लोग थे, एक घरेलू एक मामला था, तो उसमें जाके वो उन सबसे मिली। उन्होंने ये भी बता दिया कि वो खामोश क्यों थी। उनके आपको मालूम है, ये गालिबन उन्होंने नहीं कहा, लेकिन मुझे मालूम है ये बात कि ये बात उनकी वालदा का जो सानहा हुआ, अल्लाह उनको उनकी मग़फ़िरत करे, उनको जन्नत में जगह दे,
یہ یقین تھا مریم صاحبہ کو کہ وہ زندگی میں کیونکہ حق پہ ہیں، وہ اپنی والدہ کو زندگی میں ان کی ایک مرتبہ ہاتھ ان کا ضرور پکڑیں گی اور ضرور ان سے کہیں گی کہ جو بھی ہماری زندگی وہ جنوں میں جتنی بھی گزری بکار گزری ہے، لیکن ایسا نہیں موقع مل سکا۔ تو یقینی طور پہ وہ جو ایک بڑا گہرا گھاؤ ہے وہ ان کے سینے میں کہیں نہ کہیں تو لگا ہے، اور اب جب ان کے والد کی طبیعت اس قدر خراب ہے، 7 سٹینٹس ڈل چکے ہیں، 2 مرتبہ کورونری بائی پاس سرجری ہو چکی ہے، کڈنی 3rd سٹیج آف فیلئر میں ہے، کروٹیڈ آرٹریز چوکڈ ہیں، پلیٹلیٹ سٹیبلائز نہیں ہوتے، تو ان تمام چیزوں کو جب آپ مد نظر رکھتے ہیں تو ان کے ذہن میں نہ جانے کس کس قسم کے خیالات آتے ہوں گے، اور اس وجہ سے اگر وہ کچھ مہینے اپنے والد کی صحت کے لیے دعا کرنا چاہتی ہیں یا ڈاکٹروں سے بات چیت کرنا چاہتی ہیں، اپنے بہن بھائیوں سے بات چیت کرنا چاہتی ہیں اور اس کو پرائمری فوکس بنانا چاہتی تھیں، تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے۔ تو سر مگر آپ کی بات سے یہ لگ رہا ہے کہ جیسے ابھی بھی شاید کوئی پارٹی کا کوئی ایسا پلان نہ ہو کہ پھر سے پولیٹیکل ایکٹیویٹیز شروع ہوں جن کو مریم نواز صاحبہ لیڈ کریں، جیسے کہ وہ جلسے وغیرہ کر رہی تھیں جب ان کو گرفتار کیا گیا تھا کچھ مہینے پہلے، کیونکہ نہ ان کی باتوں سے کچھ کلیئر، انہوں نے کہا یہ پارٹی قیادت فیصلہ کرے گی، آپ کی بھی باتوں سے یہی لگ رہا ہے کہ ابھی وہ صرف ملنے آئی تھیں، ریکگنائز کرنے آئی تھیں احسن اقبال صاحب اور یہ عباسی فیصلہ صاحب تو تب بھی پارٹی نے ہی کیا تھا جب وہ باہر نکلی تھی، اور یہ فیصلہ تو پارٹی کا ہوگا، اور ابھی تک آپ نے دیکھا کہ انہوں نے پارٹی کا ہر فیصلے کا احترام کیا ہے اور پارٹی ڈسپلن کے اندر وہ آگے بڑھی ہیں، مگر پارٹی کے اندر جو ان کی حیثیت ہے وہ تو ایک بات ہے، مگر آپ کے سوال سے آپ کو اس کا جواب مل گیا ہے کہ مریم نواز لوگوں کی امیجنیشن میں کس حد تک ہیں کہ جب وہ خاموش ہیں تو پورا ملک پوچھتا ہے، یعنی میں 8 بجے 10 بجے کے پروگرامز میں جاتا ہوں اور ایک ہی سوال، یعنی کوئی بھی ٹاپک ہو، مہنگائی سے آپ بات شروع کریں یا یہ جو آپ کے جو میڈیا رائٹس ہیں جو لوگوں کو نکالا جا رہا ہے، جو میڈیا بند کیے جا رہے ہیں، میر شکیل صاحب کو قید کر دیا گیا 35 سال پرانے زمین ایکوائر کرنے کے مقدمے میں، تو کوئی بھی بات کریں تو آخر میں وہ پوچھتے ہیں مریم کیوں خاموش ہیں، تو اس سے آپ کو اندازہ ہو جانا چاہیے کہ وہ کسی کی امیجنیشن میں تو ہیں کہ جب وہ خاموش ہیں تو لوگ پوچھتے ہیں خاموشی کہہ رہی ہے کان میں کیا آ رہا ہے میرے گمان میں کیا، اور جب وہ بولتی ہیں تو بھی وہ امیجنیشن میں ہی رہتی ہیں۔ تو اس کا مطلب ہے کہ ان کی جو عوام کے دلوں میں جو ان کی لیڈرشپ کا سکہ ہے وہ بیٹھ چکا ہے، وہ لوگوں کی امیجنیشن میں آ چکی ہیں، ایک ریزسٹنس سمبل کے طور پہ، ایک حق کی آواز کے طور پہ، اسی وجہ سے یہ سوال بار بار اٹھایا جاتا ہے۔ تو شی از ان پالیٹکس فار دا لانگ رن، اینڈ انشاءاللہ وہ چیز جو آپ کہہ رہی ہیں وہ کریں گی، لیکن کریں گی تو اپنی ٹرمز پہ نا، کریں گی تو تب جب پارٹی سمجھے گی کہ اس وقت بہترین ہمارے لیے موقع ہے کہ وہ اب باہر نکلیں۔ تو سر ہم کیا کہہ سکتے ہیں کہ اس وقت آپ لوگوں نے یہ نہیں سوچا کہ کوئی موقع ہے مریم نواز صاحبہ کا باہر نکلنے کے لیے، اور کانٹیکسٹ اس سوال کا یہ ہے کہ اس وقت لگ رہا ہے کہ پارٹی کے اندر بہت تنقید ہو رہی ہے، اگلے دن آپ لوگوں کی جماعت کی ایک میٹنگ ہوئی، اس کی جتنی بھی خبریں آئیں اور کسی سینئر لیڈر نے اس کو ڈینائی نہیں کیا، انہوں نے کہا کہ یہ بات ہوئی کہ لوگوں نے اٹھ کے سوال پوچھے کہ شہباز شریف صاحب کو واپس آنا چاہیے، وہ کیوں نہیں آ رہے، پھر آپ کے کچھ ایم پی ایز ہیں وہ جا کے چیف منسٹر پنجاب کو ملے، اس کے بعد وہ ان میں سے ایک تو ٹی وی پہ بھی آئے، انہوں نے بہت تنقید کی پارٹی لیڈرشپ کے اوپر، تو کچھ لوگوں کا خیال یہ تھا کہ شاید مریم نواز صاحبہ اس لیے بریک ہوئی ہیں تاکہ یہ جو اس قسم کی اگر تنقید ہو رہی ہے پارٹی میں یا ٹوٹ پوٹ کا خدشہ ہے تو وہ شاید اس کو روک سکیں گی۔ Is there a connection between her appearance and these events؟ دیکھیے جو آپ نے ٹوٹ پھوٹ والی بات کی اس کے لیے تو آپ کو دعا مانگنی پڑے گی، لوگوں کو چاہیے کہ وہ چادریں وادریں لے کے مزاروں پہ جائیں اور دعا مانگیں، کیونکہ اب دعا کے علاوہ تو یہ ٹوٹنے والی پارٹی نہیں، یعنی جو ہو سکتا تھا وہ ہو گیا ہے۔ جنہوں نے دعا مانگنی ہوگی سر انہوں نے مانگ لی ہوگی، جی مانگی ہوگی، اور اگر اللہ چاہے گا تو پارٹی ٹوٹے گی، لیکن اگر اللہ نہیں چاہیں گے تو یہ پارٹی اب ٹوٹنے والی نہیں ہے، یعنی لوگوں کو اب آپ قبر میں تو نہیں اتار سکتے، جیلوں میں ہی ڈال سکتے ہیں نا، تو جیل میں تو ڈال چکے ہیں اور 1-1 سال ڈال چکے ہیں، میں کس کا نام لوں، وہ مریم نواز صاحبہ پہلے جیل پھر بیل، نواز شریف صاحب پہلے جیل پھر بیل،
ہمارے یہ سعد رفیق صاحب ابھی تک جیل، سلمان رفیق صاحب ابھی تک جیل، رانا ثناء اللہ صاحب پہلے جیل پھر بیل، احسن اقبال صاحب پہلے جیل پھر بیل، عباسی صاحب پہلے جیل پھر چھوٹے بیل۔ لوگ جو ہیں دیکھیے نہیں میں آپ کو جیسے آپ کے MPs ہیں، دیکھیے میں آتا ہوں وہاں پہ۔ تو پہلی بات تو یہ ثابت ہو چکی ہے کہ پارٹی تو اب ٹوٹنے والی نہیں، لیکن اگر آپ کو آواز بند کرنی ہے تو پھر آپ کو جیل میں ڈالنا ہوگا، اور جب وہ جیل سے نکلیں گے تو ایک ایک دن میں 5 گھنٹے شاہد خاقان عباسی صاحب مختلف جگہ پہ تقاریر کر رہے ہیں، آپ کے پروگرامز میں آ رہے ہیں، اپنا نقطہ نظر بیان کر رہے ہیں، ہر جگہ پہ تنظیم سازی کا کام جو ہے وہ احسن اقبال صاحب نے شروع کر دیا ہے۔ کراچی میں ہم لوگ گئے ہیں سارے اکٹھے ہو کے، مختلف جماعتوں سے مل رہے ہیں، میڈیا کے لوگوں سے مل رہے ہیں، جو لوگ جن کے کاروبار تباہ ہو گئے ہیں ان لوگوں سے مل رہے ہیں۔ تو یہ آواز تو جب آپ جیل سے باہر نکالیں گے دوبارہ سے آ جائے گی، پھر سب کو جیل ڈال دیں گے، 2 جو باہر رہ جائیں گے وہ شام کے ٹی وی کے پروگرام پہ آتے رہیں گے، پھر جب چھوڑیں گے تو پھر آواز تو اب یہ رکنے والی نہیں ہے، کیونکہ یہ لوگوں کی آواز ہے۔ یہ شخص جو اپنے بچوں کو اسکول بھیجے اگر تو بجلی کا بل نہیں دے سکتا، یہ آپ کے کیمرہ مین کی بات کر رہا ہوں، اگر بجلی کا بل دیتا ہے تو ماں باپ کی دوا نہیں لا سکتا، اگر ماں باپ کی دوا لاتا ہے تو گھر کا کرایہ نہیں دے سکتا، تو آپ مجھے بتائیے ہم خاموش رہیں؟ کیسے خاموش رہیں؟ بالکل کوئی نہیں کہہ رہا، بٹ جو پارٹی کے اندر آوازیں ہیں جی جو قیادت کے خلاف ہیں ان کے اوپر ایک بات تو طے ہو گئی، جو آپ نے پہلے کہا آواز کی، اور جس وقت بہت قہر اٹھانا ہوگا تو مریم صاحبہ بھی باہر نکلیں گی، پھر آپ موقع کیا وہی تو پوچھے، وہ کانٹیکسٹ کیا ہے جس میں وہ جس دن آپ مجھ سے وعدہ کریں گی کہ آپ مریم کی ریلی دکھائیں گی، سر میرے ہاتھ میں تو نہیں ہے نا، میں تو صرف ایک شو چلے میں باقی لوگوں سے التجا کر لوں گا، جو باقی سارے چینل ہیں، تو مگر کتنی ہے، میں نے آپ کو زبردست بات بتائی کہ جس دن آپ کہیں گی کہ اچھا بھائی آج اگر وہ باہر آئیں تو میں وعدہ کرتی ہوں کہ میں ابھی ان کی ساری ریلی دکھاؤں گی، تو ہم ان کو کل کہیں گے آ جائے گی، اچھا سو دیٹس دی اونلی ریزن آپ سے دکھائی نہیں جائے گی۔ تو آپ بیسکلی کہہ رہے ہیں کہ ضروری یہ بات نہیں ہے کہ ملک میں ضرورت کتنی ہے، آپ کہہ رہے ہیں کہ جب میڈیا پہ دکھاؤ گے تو ہم ریلی کر لیں گے۔ اس ملک میں اتنی اوپریشن ہے کہ آپ دکھا نہیں پائیں گے، but that should not be reason enough for you to carry out a rally or not. تھوڑا سا جیسے آپ ہمارا ٹھٹھا لگاتی ہیں، ہم نے کہا ہم بھی تھوڑا سا مذاق کر لیں، ٹھٹھا کی جسارت تو نہیں کر سکتے، مگر یہ بڑی سیریس بات میں نے کی آپ کے ساتھ، یہ ایسا نہیں ہے، وہ اکیلی نہیں ہے اس پورے یونیورس میں جن کو آپ نہیں دکھا سکتی، آپ نام نہیں لے سکتی بعض لوگوں کے، آپ تصاویر نہیں دکھا سکتی لوگوں کی، اس طرح کا اوپریشن آپ نے میڈیا پہ کب دیکھا ہے؟ تو میں ساتھ کے ساتھ میڈیا کے اوپریشن کی بھی بات کرتا جا رہا ہوں، اور وہ بھی کر رہی ہیں اور ہر وقت کرتی ہیں، اور وہ باہر ضرور آئیں گی، لیکن موقع سے آئیں گی نا، یہ جماعت فیصلہ کرے گی کہ اب ہم نے اس طرح کی تحریک چلانی ہے، اب انہیں باہر آنا چاہیے۔ ضرورت نہیں، اب میں دوسرے آپ کے سوال کی طرف آتا ہوں۔ دیکھیے 2 چیزیں، ایک تو یہ کہ غالباً آپ نے اس سے پہلے ہماری کوئی پارٹی کی میٹنگ یا اٹینڈ نہیں کی، یا آپ کو اس کے متعلق کوئی انفارمیشن نہیں آئی، یہ سوالات جی سوالات تو آپ آئیے اگلی تو میں لے چلوں گا، اس سے آپ کو اندازہ ہوگا کہ جس بھی جمہوری پارٹی کے اندر آپ بیٹھیں گے تو یہ کوئی ڈکٹیٹرشپ تو نہیں، ہمارے ہاں کیونکہ ایک بڑی پرانا قاعدہ رہا ہے کہ 30 سال تو آمرانہ حکومتیں رہتی ہیں جس میں ایک کمرے میں اسموک فلڈ روم، 5 people sitting and deciding for the nation, and then بالکل اسی طرح وہ ایسے تو نہیں ہوتا ہے نا۔ ڈیموکریسی بائی ڈیفینیشن، جمہوریت یعنی لا آف دا موب، وہ تو ایک بڑا نوائزی پروسیس ہے، اور اس میں جو نوائز ہے، جو شور ہے، وہ انکلکیٹ کیا گیا ہے جمہوریت کو بڑھانے کے لیے۔ تو جس دن آپ کو آوازیں نہ سنائی دیں، آپ اس دن سوال پوچھیں کہ یہ خاموشی کیوں چھا گئی ہے، یہ آوازیں کیوں سنائی نہیں دے رہی۔ لیکن پارٹی کے اندر یہ تمام چیزیں جو ہیں یہ کنسٹرکٹیو ڈیبیٹس ہوتی ہیں، یعنی ہم کنسٹرکٹیولی چاہتے ہیں کہ اگر شاہد عباسی صاحب یہ کر رہے ہیں اور احسن اقبال صاحب یہ کر رہے ہیں، تو پھر اگر مریم نے یہ بات کی ہے تو اب ہم جو ہمارے لیڈر آف دی اپوزیشن ہے جو انشاءاللہ اگلے مہینے واپس آ جائیں گے، ان کے آنے تک ہم نے کس طرح اپوزیشن کو آگے مہینہ مینز اپریل۔ دیکھیے جیسے ہی ان کی سرجری، ابھی میری ڈاکٹر صاحب سے جب ان کو مارا پیٹا گیا، سر پھاڑا گیا ڈاکٹر عدنان صاحب کا، خدا جانتا ہے کہ کس نے پھاڑا، لندن میں ماربل آرچ کے پاس، شام کو 8-9 بجے وہاں سے کھوے سے کھوا چل رہا ہوتا ہے، اس وقت سریوں سے مارا گیا ماسک لوگوں نے، اور ابھی تک پتہ نہیں چل پایا کہ کون لوگ تھے، کس نے ماسک پہنا ہوا تھا، کون ماربل آرچ میں سریے لے کے ماسک پہن کے گھومتا ہے یا گھوم سکتا ہے۔
یہ تمام چیزیں ہو رہی ہیں، مگر ان سے جب میری آخری بات ہوئی اس مار پیٹ سے ایک دن پہلے، جس کی میں شدید مذمت کرتا ہوں، تو انہوں نے مجھے بتایا کہ ہفتے 8 دن میں ان کی سرجری سیٹ ہونے والی ہے، تو سرجری کے فوراً بعد وہ واپس لے آئیں گے۔ تو اس دورانیے کے اندر ابھی شاہد عباسی صاحب آج پھر میرے خیال میں دوسری یا تیسری مرتبہ بول رہے ہیں، رانا ثناء اللہ صاحب بھی بول رہے ہیں، تو یہ ہم لوگ تمام اپوزیشن کا رول ادا کر رہے ہیں۔ خواجہ آصف صاحب ہر مرتبہ پارلیمان کے اندر بولتے ہیں، جتنی مرتبہ سوال اٹھائے جاتے ہیں۔ ڈانٹ بھی پڑتی ہے پارٹی میٹنگ میں؟ نہیں، میں نہیں سمجھتا، میں بالکل نہیں یہ سمجھتا کہ ایسی بات ہے، لیکن اگر آپ یہ سمجھتی ہیں کہ آپ بالکل، میں جب بولوں تو کوئی مجھ سے اختلاف ہی نہ کرے، تو یہ جمہوری رویہ تو نہیں ہے۔ یہ تو پارٹی میٹنگ ہوگی تو پھر آپ یہ کہتی ہیں کہ یا ہم پارٹی میٹنگ نہ کیا کریں یا بالکل 10 لوگوں میں بٹھا کے کیا کریں تاکہ آپ یہ سوال نہ پوچھیں۔ پہلے آپ کی پارٹی میٹنگز تو کب سے ہو رہی ہیں، بٹ اتنا شور شرابہ رپورٹ صرف پچھلے کچھ مہینوں سے ہو رہا ہے۔ وہ اس کی وجہ، جب آپ نے رپورٹ، آپ سے مقصد آپ نہیں، جب کہا جاتا ہے کہ رپورٹ کر دو تو رپورٹ ہو جاتا ہے۔ خرم صاحب اس دن آئے تھے، وہ تو کہہ رہے تھے کہ بڑی اچھی بات ہے ہماری پارٹی ایوالو کر رہی ہے، آپ یو میکنگ اٹ ساؤنڈ ایز اف یہ ہمیشہ سے ایسے تھا۔ نہیں ہے ایسا میرے سامنے تو ہوتا رہے۔ خرم صاحب کیونکہ ان کے والد بھی سیاست میں، تو ہو سکتا ہے کسی وقت کم ہوتا ہو اور اب زیادہ ہوتا ہوگا۔ میں تو 6 سال سے یہی دیکھ رہا ہوں، لوگ آواز اٹھاتے ہیں، اپنا نقطہ نظر پیش کرتے ہیں، نو ڈس ریسپیکٹ انٹینڈیڈ۔ بعض دفعہ لوگ نہیں ایک دوسرے کے سوال جواب پسند کرتے، مگر یہ آواز تو چلتی رہنی چاہیے۔ لیکن جو دوسری آپ نے بات کی وہ بڑی اہم، میں تو سمجھتا ہوں کہ بڑی کنسٹرکٹیو۔ جی دیکھیے، یہ جن لوگوں کا آپ نے نام لیا ہے، جن کو آپ کہہ رہی ہیں کہ آپ کی پارٹی میں توڑ پھوڑ ہو رہی ہے، یہ تو جب شہباز شریف صاحب یہاں تشریف فرما تھے اور نواز شریف بھی یہاں تھے، یہ تب بھی چیف منسٹر کو مل کے آئے تھے۔ یہ وہی لوگ ہیں، ان میں سے ایک بھی ایسا شخص نہیں ہے جو اس وقت ملا اور اب نہیں ملا۔ یہ وہی لوگ ہیں۔ یہ ایک دن ٹی وی پروگرام پہ کہتے ہیں میں ہاکی کے نشان پہ الیکشن لڑا، ایک دفعہ میں پتہ نہیں سائیکل کے نشان پہ لگا۔ میں نے کہا آپ لوٹے کے نشان پہ لڑا کریں، ایک پرماننٹ نشان رکھ دیں، جس طرح جیپ تھا اس طرح ایک لوٹا ہونا چاہیے، تاکہ آپ کو پتا چل جائے کہ یہ جتنے بڑے بڑے لوگ ہیں جو مخدوم، جو ہمارے ساتھ بھی وزیر، پیپلز پارٹی کے ساتھ بھی وزیر، میں ایک شخص کی بات کر رہا ہوں، میں یہ جو ہمارے خسرو بختیار صاحب ہیں جو ہر ایک کے ساتھ وزیر ہوتے ہیں، یا عمر ایوب صاحب ہمارے ساتھ بھی وزیر، آپ کے ساتھ بھی وزیر، یا ڈاکٹر ہماری انفارمیشن منسٹر جو ہیں وہ پیپلز پارٹی کے ساتھ بھی وزیر، آپ کے ساتھ بھی وزیر، مشرف صاحب کے ساتھ بھی 66% کابینہ اس وقت جو ہے وہ مشرف صاحب کی ہے۔ تو یہ وہ مشرف صاحب والے لوگ ہیں جو ہر دفعہ جب جمہوریت ایک طرف جاتی ہے، طاقت ایک طرف جاتی تو وہاں آ جاتے ہیں، جب الیکشن جیتنا ہے تو اس وقت تو آپ آ جائیں اور پی ایم ایل این کا نشان شیر لے لیں، اور اس کے تھوڑی دیر کے بعد جب آپ کو لگے کہ یار یہ تو اب پیسے ویسے چاہیے اور یہ نہ ہو کہ ہماری کوئی فائل سامنے آ جائے یا ہماری کوئی ویڈیو سامنے آ جائے، تو اسی وقت آپ لوٹے کے نشان کے اوپر اپنا مقدمہ پیش کرنا شروع کر دیں۔ تفصیل سے ہم سے بات کی۔ ناظرین یہاں پہ لیں گے ایک چھوٹا سا بریک، اور جب ہم بریک سے واپس آئیں گے تو ہم بات کریں گے خیبر پختونخوا کی اور کرونا وائرس کی۔ اسٹے ود اس۔ ویلکم بیک۔ پروگرام کے اس حصے میں ہم ذکر کریں گے خیبر پختونخوا حکومت کا، جس نے کرونا وائرس کے خدشے کے پیش نظر ہنگامی اقدامات نہ صرف کیے بلکہ آج ان کو اناؤنس بھی کر دیا۔ تعلیمی ادارے جو ہیں وہ 15 روز کے لیے بند کر دیے گئے ہیں۔ اس کے علاوہ یہ فیصلہ بھی کیا گیا ہے کہ بورڈ امتحانات کو فی الحال ملتوی کر دیا جائے، اور ساتھ میں جو پبلک اور پرائیویٹ ہاسٹلز ہیں ان کو بھی بند کر دیا جائے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ سیمینارز، کلچرل اور جو بھی بڑے ایونٹس ہیں ان کے اوپر بھی پابندی لگا دی گئی ہے۔ اس حوالے سے گفتگو کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں شوکت یوسفزئی صاحب، یہ اطلاعات خیبر پختونخوا ہیں۔ ویلکم ٹو دا شو سر۔ جی شوکت صاحب، یہ بتائیے گا کہ آج آپ نے کیوں فیصلہ کیا ہنگامی اقدامات اناؤنس کرنے کا، کیونکہ ابھی تک جیسے آپ کی حکومت کہہ رہی ہے کوئی پیشنٹ سامنے تو نہیں آیا کرونا وائرس کا آپ کے صوبے میں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دیکھیں، ایک تو یہ چھوٹا صوبہ ہے اور ظاہر ہے اتنا بڑا عالمی وبا چلی ہے اور WHO نے اس کو ڈکلیئر کیا ہے، تو کیوں ہم اپنے لیے ایسے انتظامات نہ کریں کہ اگر کوئی ایسی چیز ہوگی تو اس کو کنٹرول کیا جا سکے۔ میرے خیال سے اچھی بات ہے اگر ایک ذمہ داری حکومت لے رہی ہے، اور جو حفاظتی اقدامات کرنے تھے اسکریننگ کے حوالے سے، جو ہمارے روٹس ہیں کو محفوظ بنانا، چاہے وہ ایئرپورٹس ہیں، چاہے وہ بس اسٹینڈ ہیں، چاہے وہ کورخم بارڈر ہے یا دوسرے، اگر ہم
पूरी तरह अलर्ट कर दें और जो लोग हैं उनमें उनके अंदर अवेयरनेस पैदा कर दें। तो ये अच्छी बात है इसमें। तो सर आगाही करने के लिए, अवेयरनेस पैदा करने के लिए आप लोग कोई इक़दामात कर रहे हैं सूबे के अंदर? डेफिनेटली अभी बाकायदा कैंपेन चलेगी हमारी टीवी चैनल्स के ऊपर, मीडिया के ऊपर, प्रिंट मीडिया और साथ सोशल मीडिया। इसके हवाले से बाकायदा हम बताएंगे लोगों को कि कैसे बचा जा सकता है और कैसे लोगों से जो स्पेशली जो जहाँ पे गैदरिंग ज्यादा होती है उनको अवॉइड करें। और इसकी वजह से जितने भी हमारी सरकारी तकरीबात हैं हमने उनसे आगाज किया है और वज़ीर आला महमूद खान की जो एक्टिविटीज थी उन्होंने कहा कि मैं अपने से शुरू करता हूँ। तो उनकी जो एक्टिविटीज थी वो भी उन्होंने खत्म कर दी और साथ साथ उन्होंने जितने तालीमी इदारे हैं, यूनिवर्सिटी, कॉलेजेस, स्कूल, उनके इम्तहानात, ये सब इस वक्त जो है बंद कर दिए। जो हॉस्टल्स के अंदर स्टूडेंट्स थे उनसे कहा गया कि वो खाली कर दें। तो ये एक अवेयरनेस के तौर पे भी है और हमें इसको सेंसिटाइज करना है, क्योंकि अगर खुदा न खास्ता वबा आती है तो फिर आपको पता है थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज है, इसमें इतने ज्यादा वसाइल और ये चीजें नहीं हो सकती हैं कि आप उसी वक्त फिर आप खड़े हो कि जी हमने इससे निमटना है। तो निमटने से पहले जो है वो उसकी एहतियाती तदाबीर हमने बिल्कुल। सर ये बताइएगा कि जैसे सिंध हुकूमत जो है वो जितने ज़ायरीन ईरान से फॉर एग्जांपल वापस आए हैं, वो उन सब जो सिंध के अंदर गए हैं वो उन सब के घर घर जाके टेस्ट कैरी आउट कर रहे हैं। क्या खैबर पख्तूनख्वा में भी कोई इस तरह का इक़दामात किए जा रहे हैं? जो इंटरनेशनल ट्रैवल करके पिछले दिनों में लोग वापस आए हैं, क्या आप लोग उनको ट्रेस कर रहे हैं, उनके घर जा रहे हैं, उनका टेस्ट कर रहे हैं? देखिए जी, हम तो बिल्कुल जो लोग बाहर से आ रहे हैं उनके जो बाहर की कोई हिस्ट्री है उनको बिल्कुल, एक तो हमने एयरपोर्ट के ऊपर काफी जो अपनी टीमें हैं वो वहाँ पे कर दी हैं कि जो भी आए उनको बाकायदा उनकी स्क्रीनिंग हो, उनका जो भी इस हवाले से रिक्वायरमेंट हो वो पूरी करें। और इसके अलावा जो हमें तो सर आप सिर्फ एयरपोर्ट के ऊपर ये इक़दामात कर रहे हैं, आप उनके आगे उनको फिर ट्रेस नहीं कर रहे उनके साथ? नहीं, मैं अर्ज कर रहा हूँ कि मैंने आपसे पहले कहा कि हमारे लिए जो वो तमाम एंट्री पॉइंट्स है जो खैबर पख्तूनख्वा में होते हैं, क्योंकि आपको पता है कि इस वक्त कराची और खैबर पख्तूनख्वा के लोगों का आना जाना काफी होता है। इसके अंदर भी ये वायरस है तो उसकी वहाँ से जो लोग आ रहे हैं उनको भी हम चाहते हैं कि उनकी भी स्क्रीनिंग हो और अगर कोई मुश्तबे है तो उसको क्वारंटाइन में रखने का फैसला किया गया है। तो इंशाअल्लाह ताला ये हम अपने लोगों को महफूज बनाना चाहते हैं। इसमें जितने भी मजहबी तकरीबात हैं या सिविल तकरीबात हैं, सरकारी तकरीबात हैं, हम कहते हैं कि लोगों के अंदर अवेयरनेस हो, अपने हाथ धोए। अब सर इस वक्त तक आपने क्या कोई भी जो सस्पेक्टेड पेशेंट्स हैं उनको क्वारंटाइन में या आइसोलेशन में रखा है? अभी तो ऐसी कोई जो आए थे उनको तो उनके जो हमने टेस्ट वगैरह कराए वो नेगेटिव निकले हैं। कितने टेस्ट हुए हैं अब तक सर? मेरे पास फिगर्स नहीं है, क्योंकि अगर आप मुझे कहते तो मैं आपके लिए फिगर्स भी ले आता। लेकिन ये कि ये जो कुछ एहतियाती तदाबीर जो अख्तियार करने का कहा गया, तो हम पम्पलेट वगैरह भी शाये कर रहे हैं तमाम दफातर के अंदर, तमाम बाजारों में सरकार की तरफ से ये भी होगा। इस तरह सर वे रनिंग आउट ऑफ टाइम, ये बताइएगा कि पिछले महीने के अंदर इंटरनेशनल ट्रैवल के बाद कितने लोग खैबर पख्तूनख्वा में वापस आए हैं? आपके पास कोई फिगर्स होंगे? देखिए अभी तक जितने लोग आए हैं वो आपको पता है कि उनके बाकायदा जितने भी मुश्तबे लोग लाए गए हैं, क्योंकि उनके लिए हमने जो आइसोलेटेड वो बनाए हैं, बेड्स रखे गए हैं उनके लिए और पूरा इंतजाम किया गया है। उनके जो टेस्ट वगैरह होते हैं उनके जो टेस्ट वगैरह कराए गए हैं उन तमाम के तमाम जो नेगेटिव निकले हैं। तो अभी तक तो शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह कि ऐसा कोई केस भी सामने नहीं आया हमारा, और इस वजह से नहीं आया कि जो भी जितने भी लोग मुश्तबे हो जाते हैं उन सबको जो है उनके टेस्ट वगैरह होते हैं, उन टेस्ट के दौरान उनको क्वारंटाइन में रखा जाता है। जैसे ही टेस्ट उनके नेगेटिव निकल आते हैं उसके बाद फिर उनको जाने की इजाजत होती है। इसी तरह जो जेल में कैदी हैं उनके साथ लोगों का मिलना जुलना 15 दिन के लिए क्लोज कर दिया गया है, ताकि कोई ऐसा ना हो कि बाहर से कोई बहुत बहुत शुक्रिया सर, आपने हमसे बात की। नाज़रीन यहाँ पे लेंगे एक छोटा सा ब्रेक, और जब हम ब्रेक से आएंगे तो हम बात करेंगे डिजिटल इकोनॉमी की और इसके अंदर ख़वातीन का जो रोल है और उसको किस तरह बेहतर बनाया जा सकता है। स्टे विद अस। वेलकम बैक। प्रोग्राम के इस हिस्से में हम जिक्र करेंगे पाकिस्तान के अंदर ख़वातीन और उनका मुकाम।
इसी हफ्ते शुरू के अंदर हमने वुमेंस डे मनाया 8 मार्च को, और ख़वातीन ने मार्च किया सारे मुल्क के अंदर। बहुत बहस मुबाहिसा हुआ ख़वातीन के रोल के हवाले से, और ख़ास तौर पे उन ख़वातीन के नारों का ज़िक्र हुआ जिन्होंने उस मार्च के अंदर हिस्सा लिया। बहुत बात हुई उन नारों की, मगर उन नारों के ऊपर बहस करते हुए शायद हम ये भूल गए कि ख़वातीन का एक और भी बहुत बड़ा रोल होता है, और वो होता है उनकी जो माशी ज़िंदगी के अंदर उनका जो एक रोल होता है किसी भी मुल्क के अंदर, और इसी हवाले से फिर उनकी खुद मुख्तारी की भी बहुत बात होती है। ये बातें हुई तो मार्च के दौरान, मगर उनका ताल्लुक़ शायद कुछ हद तक उन स्लोगन्स और उन नारों की हद तक ही रह गया, और हमने ज़्यादा तफसील से बात नहीं की। हालिया बरसों में पाकिस्तान के अंदर हमने बहुत ज़िक्र किया है कि मुआशी, सियासी, तालीम और दूसरे जो शोबे हैं उनके अंदर ख़वातीन किस तरह आगे बढ़ रही हैं, और उनका जो किरदार है वो किस तरह नुमायाँ हो रहा है। मगर इसी हवाले से एक और भी जो सेक्टर है वो बहुत अहम, उसकी अहमियत बढ़ती चली जा रही है, और वो है जो डिजिटल लैंडस्केप है, या हम कह सकते हैं कि डिजिटल इकॉनमी भी है, और उसके अंदर ख़वातीन के लिए कितनी अपॉर्चुनिटीज़ सामने आ सकती हैं, कितने उनको मौक़े मिल सकते हैं कुछ करने के लिए, और उससे उनकी ज़िंदगी पे कितना फ़र्क पड़ सकता है। 21वीं सदी के अंदर जो डिजिटल इकॉनमी है और जो डिजिटल लैंडस्केप है वो एक बहुत अहम सतून बन चुका है सारी दुनिया के लिए और आलमी मईशत के लिए। पाकिस्तान का भी इस हवाले से बहुत ज़िक्र होता है, ख़ासी पेशरफ्त भी हुई है, और हमने देखा है कि ख़वातीन भी इस दुनिया के अंदर काफ़ी एक अहम मुकाम उन्होंने हासिल कर लिया है। पाकिस्तान के अंदर ही बात करें तो किसी ज़माने में अगर हम ह्यूमन राइट्स एक्टिविस्ट की बात करते थे और उनकी तारीफ़ करते थे, तो आजकल हम अब डिजिटल राइट्स एक्टिविस्ट जो हैं वो भी हमें सामने नज़र आ रही हैं, और हम उनकी भी बात करते हैं, और इसी तरह डिजिटल मीडिया प्रोफेशनल्स भी हैं। पाकिस्तान की जो डिजिटल इकॉनमी है इसमें ख़वातीन प्रोफेशनल्स जो हैं और एंटरप्रेन्योर्स जो हैं वो सामने आ रही हैं, बहुत अहम काम भी कर रही हैं, और उनकी वजह से हमें इस बात पे भी रोशनी डालने की ज़रूरत है कि ये जो नया फील्ड है एक, इसके अंदर ख़वातीन जो हैं कितनी नुमायाँ हो सकती हैं और कितनी अहमियत उनको हासिल हो सकती है, और कैसे डिजिटल जो इकॉनमी है उनकी वजह से ये ख़वातीन भी एम्पावर हो सकती हैं। इसी हवाले से आज हमने एक खसूसी जो है सेगमेंट उसका बंदोबस्त किया है, ऑर्गेनाइज़ किया है, और हमारे साथ 2 स्पेशल ख़वातीन गेस्ट जो हैं उसके लिए मौजूद हैं। हमारी पहली मेहमान जो है वो पाकिस्तान के अंदर यूरोपियन यूनियन की एम्बेसडर हैं, अंदरूला कामिनारा। वेलकम टू द शो एम्बेसडर। और हमारी दूसरी मेहमान जो हैं वो सादिया खुरम साहिबा हैं। 20 साल से वो इस तरह इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी हो या डिजिटल इकॉनमी हो इस फील्ड में काम कर रही हैं, एंड एट द मोमेंट शी इज़ वर्किंग फॉर जैज़। वेलकम टू द शो बोथ ऑफ यू। Ambassador, we welcome you warmly on the show, and we will begin the segment with you. I'd like to ask you that, generally when we talk about the digital economy in Pakistan, it seems that digital economy or the digital space, it seems as if we talk a lot about the kind of abuse that women face. Whether it's journalists or digital rights activists, and we talk about how the social media is being misused to attack women. But do you think that however important this issue is, it's sort of detracting attention from the fact that we are not looking at the positive side of this new field, so to speak? First of all, let me say that I'm delighted to be here, and thank you for the invitation. I understood that you mentioned the 8th of March. Yes. I'm glad we're talking about women in the digital world, not on the 8th of March, because I consider that every day should be Women's Day, and not just on that particular date. Now, with respect to the focus on, let's say, the negative sides of information society, that is one of the aspects of information society. But only to look at that is basically to miss all the positive things that can come with information society. Let me roll back a little bit to tell you that the European Union has identified digitalization as one of its top 3 priorities for the next 5 years, simply because all the new businesses, all the new jobs,
or most of the new jobs will be created in this digital environment. So just to focus on the risks is, I think, missing all the opportunities, and all the opportunities not just for men but also for women, and all the things that need to take place in order to ensure that in this new way of living, in this new revolution, let's say, after the Industrial Revolution, we have the digital revolution, that women have a big role to play, both as contributors but also as users of this technology. सादिया, आपकी तरफ यही डिस्कशन लेके आती हूँ. अब बहुत बात होती है अबाउट वुमेन एंटरप्रेन्योर्स इन द डिजिटल लैंडस्केप, एंड इसी हवाले से apparently research shows that women entrepreneurs use the online tools more effectively than male entrepreneurs. आपने भी ये देखा है? Have you witnessed this? Because you've been working in this field for so long, obviously, and you must have seen a lot of women. Why do you think this is? Do you think it's something specific to the Pakistani society that online tools are easier for women to use, or because it helps them, navigate a larger space without moving physically? Yeah. So I think we must acknowledge the fact that the digital economy and the online tools are a huge enabler for any country, for any business, and for any business person. Pakistan ke andar, because women have typically or traditionally not been very active in the public space, and setting up a business earlier would have entailed, going out and, finding the customers for your product, setting up the distribution channel, setting up the payment mechanisms, making sure that your product is marketed to the right segment in an effective way. All of that can now be done sitting at your home on your laptop or even your mobile phone, right? So I think the reason why we see a lot of very, very women from all parts of the country, and women with even very small startups now coming on to digital and offering their services, is because they don't really have to now navigate the public or the physical world, and just reach their customers, not only in Pakistan but even outside Pakistan. So a lot of businesses have now been set up where women have started to offer their product and services, and when I say services, we can go into the space of education and direct tuitions. All of that they can very easily do through the mobile phones or internet and laptops. If I could Yes. come in on this, classically, if you are the minority trying to break into a new market, like here it's the women, you need to be a lot more innovative to actually get ahead. So in that space that you want to open up, you tend to look at alternative ways of doing what you want to do, because you have to compete and you are in the minority. So it's almost being forced to be a lot more innovative in order to break into those markets. That's the first thing. And second thing, I think internationally, regardless of technological tools or no technological tools, women entrepreneurs tend, because they are the minority, normally tend to look at alternative ways of doing things in order to be more efficient, more competitive. So it's not just a matter, you don't think it's just about, not being able to sort of be out there in the physical world so much. There is more to it. It's more about being able to use it more innovatively or trying to sort of offset your disadvantages, so to speak. Exactly. नाज़रीन, यहाँ पे लेंगे हम एक छोटा सा ब्रेक, और जब हम ब्रेक से वापस आएंगे तो हम अपनी गुफ्तगू जारी रखेंगे. Stay with us. वेलकम बैक नाज़रीन. हम गुफ्तगू करें दो ख़ास मेहमानों के साथ, और हम बात करें ख़वातीन की, और जो डिजिटल इकॉनमी है जो पाकिस्तान के अंदर क्या सारी दुनिया के अंदर एक तब्दीली सी ला रही है. आई एम गोइंग टू नाउ ब्रिंग अ क्वेश्चन टू बोथ ऑफ यू, एंड I'd like you to address it. There is a perception, you could call it a perception or you can call it a critique, that the digital space is something that can only be used or is used more often by women from a more affluent background, that perhaps, especially in countries like Pakistan,
the less privileged women are not able to use it that effectively or do not have the kind of access to it that they should have. Do you think this is a valid point? And if so, how are we going to address this? Okay. Well, using any form of digital tools, if you see the percentage of women that can read and write, it's very, very small. I don't know, 5-10%. Yeah. So by definition, those are the women that could potentially use the technologies, although there are tools that you can use also with images. But to be in the mainstream use of technology, first of all, you have to be able to read and write. And those people that tend to be able to read and write tend to be from the, let's say, the more affluent part of society. So that has a lot to do with it. The second thing is that you have to have access to the technological tools. They cost money. They cost money. A GSM mobile phone that it's of new technology, or a computer, or things like this. If you're very poor, you don't have access to those technological tools. What can be done about it? I think it will be a huge enabler if there is specific attention being paid to including more women into learning about the technologies. Education. Education. Into giving them the possibility to learn how to use these technologies. So with much more widespread education, that could be addressed. Secondly, with focused programs that are actually trying to involve more the women in these technologies. We have to keep in mind that a lot of the software that's being developed and a lot of the applications are predominantly developed by men for men. Okay. Okay, so I think globally in the ICT world, it's only about 15% of women. If you're talking about software developers, it's even less. So if the right applications exist that make sense and address the needs of women, more women will be more interested in using them. So that aspect also can affect them. But let's say for those, let's say, literate women in remote areas, having access to, let's say, e-banking, electronic banking, it's such an enabler, or being able to have access to certain government services, which they don't have to travel, they don't need money to go there, to have to register and get an ID card. That can make a difference. That would change their lives, so that would be very Sadia, important. has the ambassador left anything for you to say? But please do add. I think she has said exactly the right things. I will just back them with some statistics, right? आपने कहा कि perception है कि ख़वातीन from more affluent backgrounds ये services ज़्यादा use करती हैं. This is a reality because पाकिस्तान के अंदर a woman is 34% less likely than a man to have access to a cellular phone. A woman is 78% less likely than a man to have access to internet. So, the statistics really bear out these facts. इसके अलावा ख़वातीन की जो financial inclusion है, only 7% of females in Pakistan have bank accounts. Right. However, how digital can enable these customers or these women. पाकिस्तान के अंदर जो mobile financial services हैं, 23% ख़वातीन वो यूज़ करती हैं. So 7% versus 23%. 23%, huge. Which is actually huge a big difference if you think jump about already, it. right? So I think कि जहाँ तक इन्होंने बात की कि education और affordability में जैसे अब Jazz ने एक 4G device 4G handset launch किया है जो कि सिर्फ 3700 rupees का है. So a lot of things will have to be done on the public sector, public side as well as private side to bring these women on board. Education, affordability, inclusion, and a very, very focused effort to move the needle on these indicators. That's what it will take for us to really channel the potential of 50% of our population. If I can just give an example from other countries. Yes. In some other countries where they have the same problem, poverty, remote populations, illiteracy, they made applications whereby the parents, and it's usually the woman,
can report that the teacher didn't turn up to school. I see. Thank you Okay. so much, both of you. That was a very interesting discussion. I'm so glad you could join us. Nazreen, आज के लिए बस इतना ही. Now we will be back on Monday.